बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूं उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, पंजाब में तब्दीली के बाद साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का पहला दौरा लाहौर, काबीना की तश्कील और दीगर उमूर पर मुशावरत, पंजाब में अधूरे प्रोजेक्ट मुकम्मल करने का ऐलान और हफ्ते में 2 दिन लाहौर में गुजारने के फैसले से लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो कि पहले असम्बलियाँ डिज़ोल्व और जल्दी इलेक्शन की बात कर रही थी, अब वो काफ लीग के हमरा तख्त लाहौर पर हुक्मरानी करने के मूड में नजर आ रही है। इसके साथ साथ ही अब से कुछ देर पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शहबाज गिल ने मीडिया से गुफ्तगू की और मीडिया से इस गुफ्तगू में उन्होंने शाहिद खाकान अब्बासी पर कुछ इल्ज़ामात लगाए। उन्होंने कहा कि बतौर वजीर पेट्रोलियम 3 टीटीज वसूल हुई, जिसके जरिए 14 करोड़ रुपए जो है मुबैना तौर पर शाहिद खाकान अब्बासी ने वसूल किए हैं बतौर वजीर पेट्रोलियम। और उन्होंने कहा कि ये जो कंपनी है ये भारत की कंपनी है। साथ ही उन्होंने अकाउंट्स की तफसीलात सामने लाने का चैलेंज भी कर दिया है। इस तमाम तर सूरत हाल पर अपने प्रोग्राम में बात करेंगे। सीनियर तजियाकार मुजीबुर रहमान शामी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। शामी साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ तहरीक इंसाफ के जो इस वक्त हमें रवैया नज़र आ रहा है उससे लग रहा है कि तहरीक इंसाफ ऐसा कुछ चाह रही है कि वो अभी जल्दी इलेक्शंस की तरफ ना जाएं। इस हवाले से इसका जिक्र आपने अपने कॉलम पर भी किया है। ये सवाल लेकर आपकी जानिब आएंगे। इस वक्त हमारे नुमाइंदा लियाकत अंसारी हमारे साथ मौजूद हैं। आज खान साहब की लाहौर में जो मसरूफियात हैं उस हवाले से उनसे जान लेते हैं। लियाकत अंसारी साहब, बताइएगा, कुछ काबीना के हवाले से भी कहा जा रहा है कि तहरीक इंसाफ गौर कर रही है, और कौन कौन से काम है जो साबिक वजीर आजम इमरान खान करने के लिए आज लाहौर में मौजूद है? देखिए, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने 2 रोज कबल आना था यहाँ पर, लेकिन मौसम की खराबी की वजह से उनके दौरे लाहौर जो है वो मनसूख हुए और आज मिलाकर वो लाहौर में मौजूद हैं और इस वक्त ऐवान वज़ीर आला में भरपूर सियासी सरगर्मियां जारी हैं। इमरान खान की जो है वो सबसे पहले जो है वो वज़ीर आला पंजाब से परवेज़ लाई और मोनस लाई से एक मुलाकात हो चुकी है, जिसमें कैबिनेट के हवाले से जो है वो मुशावरत की गई है और जो पंजाब में एहसास प्रोग्राम है इसके हवाले से इसको स्पीडी अप करने के हवाले से डॉक्टर सानिया निश्तर को अब बाज़ाब्ता पंजाब में जिम्मेदारी दे दी गई है और उन्होंने बारज़ा इमरान खान से अलग मुलाकात करके साबिक वज़ीर ख़ज़ाना मखदूम हाशिम जवाब इस मुलाकात में शरीक हुए। तो एहसास प्रोग्राम को अब जो है वो स्पीडी अप करने पर इत्तफाक किया गया और सानिया निश्तर इस प्रोग्राम को पंजाब की हद तक बाज़ाब्ता देखेंगी। दूसरा, इस वक्त जो है वो पंजाब के तमाम डिवीज़न की अलग अलग मुलाकातें जारी हैं। इस वक्त लाहौर और गुजरांवाला डिवीज़न की अरकान असम्बली जो है उनकी इमरान खान से मुलाकात हो चुकी है और रावलपिंडी और सरगोदा डिवीज़न की इस वक्त मुलाकात जारी है। बुनियादी तौर पर तहरीक इंसाफ ने जो है वो आज इमरान खान से मुलाकात में इस बात का एनालिसिस किया है कि जो पार्लिमानी महाज था उस पर पीटीआई को 3 बड़ी कामयाबियां मिली हैं, जिसमें सबसे पहले उन्होंने वज़ारत आला का मनसब हासिल किया, उसके बाद उन्होंने स्पीकरशिप का मनसब हासिल किया, उसके बाद उन्होंने स्पीकर के खिलाफ एतमाद की तहरीक में कामयाबी हासिल की और बिलाखिर डिप्टी स्पीकर का भी मनसब आज मुकम्मल हो गया। आज उन्होंने हल्फ उठा लिया। दूसरा, इमरान खान ने जो अपनी सियासी हिकमत अमली का ऐलान किया था आज उसने पंजाब में बैठते हुए उस पर भी अमल करवाया और आज पंजाब असम्बली में चीफ इलेक्शन कमिश्नर और कमीशन के मेंबर के खिलाफ अदम एतमाद की करारदाद मंजूर करके पंजाब असम्बली के इस सबसे बड़े सूबे के अवाम का ये पैगाम दिया गया कि उन्हें इस इलेक्शन कमीशन पर एतमाद नहीं है और नई के लिए इलेक्शन कमीशन के जो है वो तमाम सियासी जमातें बैठे हैं। लियाकत अंसारी साहब, ये तो मुतालबात तहरीक इंसाफ की तरफ से सामने आ रहे हैं। काबीना के हवाले से बताइएगा, पंजाब काबीना में कौन कौन शामिल होगा? इस हवाले से भी कुछ नाम अब तक सामने आए? बिल्कुल, इस हवाले से जो है वो मुशावरत इस वक्त भी चल रही है। बुनियादी तौर पर एक तो ये तय किया गया कि जो उस्मान बुस्तार की कैबिनेट के मेंबर्स थे, जो फाल मेंबर्स थे, उनको दोबारा जो है वो कैबिनेट में मौका दिया जाएगा। जैसे डॉक्टर यास्मीन राशिद जो है वो वजीर सेहत की हैसियत से अपनी खिदमत सर अंजाम देंगी। इसी तरह राजा यासर हमायूं और डॉक्टर मुराद राज को कंटिन्यू कराने के हवाले से जो है वो गौर किया जा रहा है। मियाँ इकबाल को इंडस्ट्रीज की वजारत दी जाएगी। इसी तरह मियाँ महमूद रशीद जो है उनको जो है वो पंजाब की कैबिनेट में जो है वो दिया जाएगा। जो पीटीआई के दीगर जो अरकान असम्बली थे उनके साथ साथ इस वक्त ये मुशावरत हो रही है कि जो इस लॉन्ग मार्च के दौरान और दीगर जो जिद्दोजहद 2.5 से 3 माह की पीटीआई की अगेंस्ट पंजाब गवर्नमेंट थी उसमें जिन अरकान असम्बली ने फाल किरदार अदा किया उनको जो है वो कैबिनेट में दिया जाएगा ताकि पीटीआई के वो चेहरे सामने आए जो पीटीआई कहलाती है। सफदर खान को स्पीकर के मंसब पर लाकर एक पीटीआई का चेहरा दिया गया। एक नौजवान जो है वासिक अब्बासी आईएसएफ के प्रेसिडेंट थे और ये एक नौजवान चेहरा काफ लीग के लोगों को भी इसमें मौका दिया जाएगा।
काफली के बिल्कुल काफली के लोगों को मौका दिया जाएगा, उनके साथ जो पहले से ऑलरेडी एक फार्मूले के तहत शेयर है उसके तहत उन्हें जो है वो वजारतें दो दी जाएंगी और उसके साथ साथ मुख्तलिफ अथॉरिटीज की उनको नुमाइंदगी दी जाएगी। और वैसे भी पंजाब असेंबली की जो स्टैंडिंग कमेटीज हैं और जो पार्लियामेंट्री सेक्रेटरीज का तकर्र होगा उसमें उनको शेयर दिया जाएगा। तो यूं बहुत शुक्रिया, हमारे नुमाइंदा लियाकत अंसारी हमें अपडेट कर रहे थे साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की दौरे लाहौर की क्या क्या अब तक की मसरूफियात हैं। शामी साहब, तहरीक इंसाफ की ये सारी सरगर्मियाँ देख कर आप समझ रहे हैं कि काफ लीग के हमरा अब ये पंजाब का किला मजबूत करने जा रहे हैं? वो बात अब पीछे रह गई कि इलेक्शन जल्दी कराएं, असम्बलियाँ भी डिसॉल्व होनी थी। हाँ जी, लग यही रहा है कि खान साहब ने इस मामले में यू टर्न लिया है और अब उनकी तरफ से यानी नए इंतखाबात का मुतालबा उस शिद्दत से नहीं दोहराया जाएगा। सोचा तो ये जा रहा था या कहा जा रहा था कि पंजाब हुकूमत जो है उसके ज़रिए वो दबाव बढ़ाएंगे मरकज़ पर और मरकज़ी हुकूमत को ज़िच करेंगे और जल्द इंतखाबात कराने की कोशिश करेंगे। लेकिन अब जो इक़दामात वो कर रहे हैं उनसे मालूम हो रहा है कि वो पंजाब में परफॉर्मेंस पर तवज्जो देना चाहते हैं। तो इसका मतलब ये है कि वो पंजाब में जब इंतखाबात नहीं होंगे, जल्दी नहीं है, तो एक थोड़ा इस्तेहकाम हमारी सियासत में आ जाएगा। वफाकी हुकूमत अपनी जगह काम कर सकेगी और सूबाई हुकूमत अपना काम करती रहेगी। जो चौधरी परवेज़ इलाही हैं वो अपना एक बड़ा अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं। देखिए, एक वज़ीर आला के तौर पर उन्होंने बहुत से ऐसे इक़दामात किए और ऐसे अदारे कायम किए जिनकी वजह से उन्हें याद रखा जाता है। तो वो ठंडे मजाज के और सोच समझ कर कदम उठाने वाले शख्स हैं और 1122 और उनकी देन है। उसी तरह से उन्होंने हस्पतालों में पर ख़ास तवज्जो दी, इंडस्ट्रियल स्टेट्स कायम की मुख्तलिफ़ शहरों में। फिर ये आप ट्रैफिक जो हमारे सार्जेंट हैं उसकी तरफ उन्होंने तवज्जो दी और तो ये एक बहुत उनकी नज़र जो है वो पंजाब के चप्पे चप्पे पे है। वो देही माहौल से भी अच्छी तरह आशना है और शहरी मामलात को भी जानते हैं। तो तवक्को की जा सकती है कि अगर कोई काम करने का मौका मिला तो वो कुछ अपना नक्श जो है उसे कायम करने की कोशिश करेंगे। और फिर ये जो अरकान असम्बली हैं PTI के, उनको तरक्याती फंड्स दिए जाएंगे ताकि वो अपने मंसूबे शुरू कर सकें, अपनी कॉन्स्टिट्यूंसीज़ में अपने आप को मजबूत कर सकें। और खान साहब भी ये कह रहे हैं कि रावी अर्बन प्रोजेक्ट जो है, जो नया शहर बसाना है, उसको वो असर नौ उसमें एक सरगर्मी पैदा करना चाह रहे हैं। तो एहसास प्रोग्राम, सेहत कार्ड, तो लगता ये है कि आप पंजाब हुकूमत के ज़रिए वो एक PTI का जो चेहरा है उसको निखारना चाहते हैं और अगले इंतखाबात में कदम रखने के लिए और इंतखाबी मुहिम चलाने के लिए इस पंजाब हुकूमत को इस्तेमाल करेंगे। और ये उसका फ़ायदा ये होगा का? कि जो मुल्क में हर वक्त इस लिहाज से दुरुस्त फैसला है कि इससे मुल्क में एक ठहराव आएगा और जो हर वक्त जो है एजिटेशन की फ़ज़ा रहती थी उसमें कमी वाक़ होगी। और तवक्को करनी चाहिए कि वफाकी हुकूमत भी ठहरे हुए माहौल में अपनी परफॉर्मेंस बेहतर कर सकेगी और मुल्क की मईशत की तरफ तवज्जो कर सकेगी और डॉलर जो है बेकाबू हो रहा है उसे काबू कर सकेगी। और ये वफाकी हुकूमत जो है उसको भी मौका मिलेगा, क्योंकि अगर सूबाई हुकूमत जो है वो अमन और सुकून से काम करना चाहती है तो फिर वफाकी हुकूमत के लिए मसाइल पैदा करना उसके लिए आसान नहीं होगा। तो ये मैं समझता हूँ कि सारे ये जो आप हमारी सियासत का शर है उसमें से ये खैर बरामद हो रही है, तो इसका खैर मकदम किया जाना चाहिए। ये कोई सुकून के साथ और अमन के साथ और चैन के साथ हुकूमतें अपनी परफॉर्मेंस की तरफ तवज्जो दें, लोगों की खिदमत करें, अपना नक्श जमाएं और फिर उनसे वोट मांगें तो अपनी परफॉर्मेंस उनको दिखा सकें। साहब, आप समझ रहे हैं कि तहरीक इंसाफ का ये दुरुस्त फैसला है कि खुद वो सुकून से पंजाब की तरफ फोकस करें या फिर बाकी दीगर उनके पास जो सूबे हैं वहां पर, और विफाक आप समझते हैं कि वो भी कुछ सुकून और इत्मीनान में आ जाएगी?
دیکھیے یہ بات تو درست ہے کہ اگر تمام پولیٹیکل پارٹیز جہاں جہاں پہ بھی ان کی حکومت ہے، پیپلز پارٹی کی سندھ میں پی ایم ایل این لیڈ ایک کولیشن کی وفاق میں، اور پی ٹی آئی کی پنجاب میں اور کے پی میں، اور اسی طرح بلوچستان کی اپنی حکومت، اگر یہ اپنے اپنے کاموں پہ توجہ دیں، کچھ بہتری لے کے آئیں لوگوں کے لیے، سیلاب آیا ہوا ہے خاص طور پہ بلوچستان اور سندھ کے اندر، کچھ بہتری آئے تو بڑی اچھی بات ہے. لیکن یہ اس اوریجنل پلان کا حصہ نہیں جس کے تحت عمران خان صاحب نے لوگوں کو موبلائز کیا. تو انتظامی طور پہ تو یہ بڑی اچھی بات ہے، اس کے اندر کچھ بہتری آنی چاہیے، لیکن جو سیاسی مقاصد عمران خان صاحب نے اپنے جلسوں میں، اس سے پہلے جلسوں سے پہلے جب ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد لوگ نکلے تھے، اس کے بعد کی تقاریر کے اندر جو سیاسی مقاصد عمران خان صاحب نے طے کیے تھے، یہ اس کے تھوڑا سا خلاف جاتا نظر آ رہا ہے، اس وجہ سے کہ ان کا یہ کہنا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ ان کی دیگر لیڈرشپ کا بھی یہ کہنا تھا، اور عوام کے اندر، پاکستان کے اندر جتنے بھی نظر رکھنے والے لوگ ہیں، شامی صاحب اس بات کی تائید کریں گے، ان سب کا یہ خیال ہے، اور سب کا یہ خیال تھا بھی اور ہے بھی، کہ پاکستان کو جو اس وقت مسائل درپیش ہیں، اس میں بڑی اچھی بات ہے کہ حکومت سکون سے کام کرے، لیکن کوئی بھی حکومت سال سوا سال کے وقت کے اندر پاکستان کے مسائل کو ٹھیک نہیں کر سکتی. یہ بات ہمیں عمران خان صاحب نے بھی بتائی، یہ بات ہمیں پی ڈی ایم کی لیڈرشپ نے بھی بتائی، یہی بات ہمیں سمجھنے والے معیشت کے جو ایکسپرٹس ہیں انہوں نے بھی بتائی، یہی بات ہمیں دیگر لوگوں نے بھی بتائی کہ پاکستان کے جو دیر پا مسائل ہیں ان کو ٹھیک کرنے کے لیے سال سوا سال کا وقت مناسب نہیں ہے. کسی بھی پارٹی کو جو کہ آئے وہ لانگ ٹرم میجرز تھوڑے سے کرے، آئی ایم ایف سے، دیگر لوگوں سے لانگ ٹرم بات کرے، اور اپنے پروگرامز کو انسٹیٹیوٹ کر کے ایک پاکستان کو اور پاکستان کے عوام کو اس مشکل سے نکالے. اس پرسپیکٹو کے اندر عمران خان صاحب کا یہ کہنا تھا اب سے پہلے کم از کم، کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہر صوبے کے اندر اور وفاق میں لوگ نیا مینڈیٹ دیں کسی سیاسی پارٹی کو، اور اس کے بعد جو بھی لیڈرشپ پنجاب میں آئے، کے پی میں آئے، وفاق میں آئے، سندھ بلوچستان میں آئے، وہ اگلے 5 سال کے لیے پالیسیز کو امپلیمنٹ کرے، انٹرنیشنل کمیونٹی سے بات کرے، انویسٹر سے بات کرے، بیرون ملک پاکستانیوں سے بات کرے، آئی ایم ایف کے ساتھ لوازمات کو طے کرے، تاکہ پاکستان کے اندر 6-8 مہینے کی اسٹیبلٹی نہ ہو بلکہ اگلے 5 سال کی اسٹیبلٹی کی بات ہو رہی ہو. سعد صاحب، اس آپ کی پرسپیکٹو بات سے کو آگے بڑھاتے ہیں، جو پنجاب کی آپ ہی کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ سے سوال، شامی صاحب نے بھی جو بات کی سابق وزیر اعظم عمران خان کی یو ٹرن کی، اور آپ نے بھی کہا کہ وہ جو بات کر رہے تھے اس سے یہ جو آپ سوچ رہے ہیں کچھ مختلف ہے، لیکن آپ سمجھتے نہیں کہ یہ اچھا اور ایک مثبت فیصلہ ہے؟ ہم اس وقت اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ 3 ماہ کی کوئی عبوری حکومت آئے، اس کے بعد ایک نئی حکومت بنائی جائے. ہمیں فوری طور پر آئی ایم ایف سے پیسوں کی بھی ضرورت ہے. جب آئی ایم ایف یا عالمی ادارے دیکھیں گے کہ ہر صوبے میں ایک حکومت ہے، کچھ سیاسی استحکام آیا ہے، تو وہ جو ہمارے پیسے انہوں نے ڈیلیور کرنے وہ بھی آسانی سے ہو جائیں گے. میرا خیال ہے، اور میں اس کو انفارمیشن کی بنیاد پہ نہیں، اپنے ناقص تجزیے کی بنیاد پہ گزارش کر رہا ہوں، میرا یہ خیال ہے کہ ریاستی مشینری نے بھی عمران خان صاحب اور ان کے گرد و نواح لوگوں کو سمجھایا ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو قسط کی ریلیز ہے اور جو معاہدے کی کانفرمیشن ہے وہ اتنی پریکیریس سی جگہ کے اوپر پھنسی ہوئی ہے، اتنی نازک مرحلے پہ ہے، اتنے نازک موڑ پہ ہے کہ اس وقت سیاسی عدم استحکام نہیں ہو سکتا. آپ اپنا کام کریں. آئی ایم ایف کی قسط جب بھی ریلیز ہو جائے گی، وہ ہفتے میں ہو، 10 دن میں ہو، 20 دن میں ہو، 2 مہینے میں ہو، جیسے ہی آئی ایم ایف کی قسط ریلیز ہو جائے گی تو ہم ملک کو نئے الیکشن کی طرف، نئے مینڈیٹ کی طرف لے جائیں گے. اگر یہ تھنکنگ ہے، اگر عمران خان صاحب اور وفاقی حکومت میں شہباز شریف صاحب اور ریاست کی یہ تھنکنگ ہے کہ آئی ایم ایف کی قسط ریلیز ہونے اور پاکستان کے جو ڈالر کی اڑان ہے روپی کے اگینسٹ، اس کے مستحکم ہونے تک کچھ کام کیے جائیں، جس کے بعد الیکشن میں جائیں گے، تو میرا خیال ہے اس میں کوئی مذائقہ نہیں، اور اس سے الیکشن اگلے سال نہیں ہوگا. آئی ایم ایف کی قسط تو اگلے
2 ہفتے 4 ہفتے میں ریلیز ہو جانی چاہیے، جس کے بعد میرا خیال ہے کہ ہم الیکشن کی طرف گامزن ہوں گے۔ صحیح، آپ کے خیال میں ایسی صورتحال آپ بنتی دیکھ رہے ہیں؟ شامی صاحب گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں۔ تحریک انصاف اپنے صوبوں میں حکومت کر رہی ہے، نون لیگ کے پاس وفاق کی حکومت ہے، سندھ کے پیپلز پارٹی کی حکومت ہے سندھ میں۔ پیپلز پارٹی نے آپ نے دیکھا پنجاب میں ڈپٹی اسپیکر میں جو ان کے تھے نمائندہ، انہوں نے تو اپنے کاغذات نامزدگی جمع ہی نہیں کرائے۔ اس سے آپ کو پاکستان پیپلز پارٹی کی کیا کوئی اسٹریٹجی سمجھ آ رہی ہے کہ کوئی پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف کوئی اتحاد ہوتا، کچھ اس طرح کی صورتحال بنتی آپ پنجاب میں دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو آئی ایم ایف سے جو معاملہ ہے وہ ایک قسط کا نہیں ہے۔ قسط تو $1 ارب کی $1.5 ارب کی آ جائے گی۔ آئی ایم ایف سے جو معاملہ ہے وہ دراصل ایک اشارہ ہوگا دوسرے مالیاتی اداروں کو بھی اور بین الاقوامی اداروں کو بھی اور مختلف ممالک کو بھی کہ وہ پاکستان کی معیشت جو ہے اب صحیح ٹریک پہ چل رہی ہے، وہ اس سے معاملہ کر سکتے ہیں، اور پاکستان وہ اپنے سارے فنڈز جو ہیں وہ ریز کر سکے گا جس کی اسے ضرورت ہے۔ جو بلینز آف ڈالرز درکار ہیں کچھ قرضے کو اتارنے کے لیے، کچھ معاملات کو آگے چلانے کے لیے، تو پاکستانی معیشت جو ہے ساری مشکلات کے باوجود کوئی ایسی گئی گزری نہیں ہے کہ حالات کا سامنا نہ کر سکے۔ شامی صاحب، پاکستان کی معیشت پر ہم پروگرام میں آگے چل کر بات کریں گے بریک کے بعد۔ اگر ہم اس وقت اگر پیپلز پارٹی کی اور تحریک انصاف کی بات کرنے کی سیاست میں کیا یہ دیکھیے پیپلز پارٹی کا جو معاملہ ہے، یہ ڈپٹی اسپیکر نے جو کاغذات داخل نہیں کیے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اسپیکر کے انتخاب سے ان کو شکایات پیدا ہوئی ہیں، کیونکہ انہوں نے کہا ہے کہ بیلٹ پیپر پر نشان ڈالے گئے تھے، نمبر ڈالے گئے تھے تاکہ سیکرٹ بیلٹ جو ہے وہ ممکن نہ ہو سکے، اور یہ جو الیکشن ہوا ہے اس کو انہوں نے چیلنج کیا ہے ہائی کورٹ میں۔ جب یہ اسپیکر کا الیکشن اس طرح ہوا سیکرٹ بیلٹ کی خلاف ورزی کرتے ہوئے، تو پھر ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب جو ہے اس میں حصہ نہیں لیا گیا۔ یہ ایک احتجاجی موو ہے کہ بھئی یہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اور سیکرٹ بیلٹ جو ہے اگر وائلیٹ ہوتا ہے تو پھر اس لیے پیپلز پارٹی نے اپنے کاغذات نامزدگی داخل نہیں کیے۔ اب یہ معاملہ عدالت میں ہے، وہاں طے ہوگا کہ کچھ عدالت اس میں مداخلت کرتی ہے یا نہیں کرتی ہے، یا جس طرح سینٹ کا الیکشن ہو چکا اور اس پر صبر کا گھونٹ پی لیا گیا، تو یہاں بھی ممکن ہے کہ عدالت مداخلت نہ کرے اور وہ الیکشن جو ہے وہ آگے یعنی اسپیکر کا الیکشن جو ہے حتمی قرار پائے۔ لیکن یہ شکایت اپوزیشن کو جو ہے یہ بڑی سنگین نوعیت کی ہے، اور اس کی کوئی وضاحت اور ہونی چاہیے، اور اس میں صورتحال جو ہے اس کو جو ٹھیک طریقے سے لوگوں کے سامنے آنی چاہیے۔ صحیح۔ ساتھ صاحب کچھ شکایت پاکستان تحریک انصاف کو کچھ نہیں بلکہ بہت سی چیف الیکشن کمشنر کے ساتھ بھی ہے، اس حوالے سے انہوں نے ان کے خلاف صوبوں میں قرارداد لانے کا فیصلہ بھی کیا ہے۔ ٹھیک کر رہی ہے تحریک انصاف جو کر رہی ہے؟ دیکھیے پنجاب میں تو کر بھی ہم دی اب گئی اس ہے بات ان کے کی اوپر جانب سے قرارداد۔ جی دیکھیے ہم اس بات کے اوپر 2-3 چیزوں کے اوپر تو پاکستان کے تمام لوگ، وہ سیاسی وابستگی ان کی جو بھی ہو یا نہ ہو سیاسی وابستگی اگر، اور صرف ریاست کے امور کو دیکھتے ہوں، تو پاکستان کے اندر تمام لوگ 2-3 باتوں کے اوپر اب متفق ہیں۔ ایک یہ کہ آج الیکشن ہو، مہینے میں ہوں، 3 میں ہوں، پاکستان کا لانگ ٹرم جو ہماری استحکام ہے وہ ایک نئے مینڈیٹ کے اندر ہے جس کے اندر الیکشن ہونا چاہیے۔ دوسری بات جس کے اوپر تمام لوگوں کا اتفاق ہے وہ یہ ہے کہ جب تک الیکشن صاف اور شفاف نہیں ہوں گے تب تک الیکشن کروانے کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ اس کے بعد جو حکومت بنے گی، اگر اپوزیشن پارٹیز جو ہیں وہ یا حکومت کے لوگ جو ہیں وہ کہیں کہ جی الیکشن صاف اور شفاف نہیں ہوا یا اس کے اندر بہت زیادہ اس کے خلاف ایلیگیشنز ہوں، تو الیکشن کروانے کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا، الیکشن ہونے کے بعد بھی سیاسی استحکام نہیں آئے گا۔ ان دونوں چیزوں کو انشور کرنے کے لیے ایک طرف
پاکستان مسلم لیگ نون اور پی ڈی ایم کا کچھ کہنا ہے کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشینز اور اوورسیز ووٹرز اور دیگر اس طرح کی کچھ اصلاحات کر لی جائیں جو کہ انہوں نے اپنے قانون سازی کے تھرو کر لی، اور پی ٹی آئی کا کہنا یہ ہے کہ اس چیف الیکشن کمشنر کے نیچے صاف اور شفاف انتخابات نہیں ہو سکتے۔ ایسی سچویشن کے اندر پاکستان کے لیے بڑا ضروری ہے کہ وہ قوانین کی اور قوانین کے ساتھ جو الیکشن کروانے کی مشینری ہے، ایک اس کے اندر الیکشن کمیشن یعنی کہ چیف الیکشن کمشنر، اور دوسرا جو اس کے بعد انٹرم گورنمنٹ بنے گی جو کہ لیڈر آف دا ہاؤس اور اپوزیشن کی مشاورت سے بنے گی، اس کے اوپر تمام پولیٹیکل پارٹیز کو ایک بیسک کانفیڈنس ہو جس کے بعد صاف شفاف الیکشن ہو سکتے ہیں۔ ایسی سچویشن کے اندر سب کو مل کر بیٹھنا پڑے گا نا ساتھ صاحب، اس کے بغیر اصلاحات کون مانے گا؟ جی بالکل بیٹھنا پڑے گا، لیکن جو آپ کا بیسک جو آپ کا اوریجنل سوال تھا کہ کیا چیف الیکشن کمیشن کے خلاف جو پاکستان تحریک انصاف آواز اٹھا رہی ہے کیا وہ مناسب ہے، تو میرا یہ خیال ہے کہ اس سچویشن کے اندر جہاں پہ ان کے خلاف اتنی زیادہ ایلیگیشنز آ چکی ہیں، اگر ان چیف الیکشن کمشنر کے نیچے الیکشنز ہوئے تو الیکشن ہو جانے کے بعد بھی شاید استحکام نہ آئے، لوگ کہیں کہ یہ فری اینڈ فیئر نہیں تھے۔ ایسی سچویشن کے اندر نظام کی ساخت کے لیے بڑا ضروری ہے کہ ایک فری اینڈ فیئر الیکشن کمیشن کی تعیناتی کی جائے۔ ٹھیک ہو گیا۔ شامی صاحب، آج شہباز گل نے اب سے کچھ دیر پہلے پریس کانفرنس کی ہے اور انہوں نے شاہد خاقان عباسی پر، سابق وزیر اعظم پر کچھ الزامات لگائے۔ انہوں نے کہا کہ بطور وزیر پیٹرولیم انہیں ٹی ٹیز وصول ہوئیں جو کہ بھارتی کمپنی تھی، اور ان ٹی ٹیز کے ذریعے 14.25 کروڑ روپے جو ہے انہیں ملے۔ چیلنج کر رہے ہیں وہ شاہد خاقان عباسی صاحب کو کہ وہ اپنے اکاؤنٹس کی تفصیلات سامنے لے کر آئیں۔ دیکھیے، شاہد خاقان عباسی جو ہیں میری معلومات کی حد تک بہت صاف ستھرے با کردار شخص ہیں، اور ان پر جو شہباز گل نے الزامات لگائے ہیں ان سے رابطہ کرنا چاہیے تھا آپ کو، تاکہ ان کا نقطہ نظر معلوم ہو جاتا۔ جب تک ان کا نقطہ نظر سامنے نہیں آتا اس پہ کوئی تبصرہ نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ شاہد خاقان عباسی ان لوگوں میں سے ہیں جو بڑے اجلے کردار کے مالک ہیں، اور جو لوگ بھی ان کو جانتے ہیں وہ اس بات کی گواہی دیں گے کہ ان کے کردار پر انگلی نہیں اٹھائی جا سکتی۔ یہ تو ایک اصولی بات ہے۔ لیکن میں آپ سے یہ بھی عرض کروں، ابھی جو الیکشن کمیشن کی آپ بات کر رہی تھی، یہ چیف الیکشن کمشنر کے خلاف جو پنجاب اسمبلی نے قرارداد منظور کی ہے، اس کی پرکا اہمیت نہیں ہے۔ یہ ایسی بات ہے جیسے وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک پنجاب اسمبلی میں پیش کر دی جائے یا خیبر پختونخوا اسمبلی میں پیش کر دی شامی صاحب، جائے۔ اس کی اہمیت کیوں نہیں ہے؟ چیف الیکشن کمشنر کا اس کی اہمیت اس لیے نہیں ہے کہ دستور کے خلاف ہے یہ۔ اچھا، دستور کے مطابق چیف الیکشن کمشنر کو ہٹانے کے لیے آپ سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس دائر کر سکتے ہیں اور وہی کارروائی کر سکتی ہے۔ اور چیف الیکشن کمشنر جو ہیں وہ بڑے دیانتدار اور با کردار اور باوقار شخص ہیں۔ ملک کی بڑی تعداد جو ہے ان کی معترف ہے۔ پی ٹی آئی نے جو ان پر دباؤ بڑھایا ہے وہ اس لیے کہ پی ٹی آئی کا ممنوعہ فنڈنگ کا کیس جو ہے اس کی وہ سماعت کر رہے ہیں، اس کا فیصلہ محفوظ ہے، اس لیے ان کے اوپر دباؤ بڑھایا جا رہا ہے، ان کو زج کیا جا رہا ہے، اور یہ طرح طرح کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں، طرح طرح کے الزامات لگائے جا رہے ہیں۔ اور اگر دنیا کی کوئی طاقت جو ہے وہ چیف الیکشن کمشنر کو تبدیل نہیں کر سکتی، اگر آپ دستور میں ترمیم کرنی پڑے گی اس کے لیے، یا چیف الیکشن کمشنر کو خود استعفیٰ دینا ہوگا، اور اس وقت پی ٹی آئی نے خود اپنے ہاتھ کاٹ دیے ہیں، وہ اسمبلی سے باہر جا چکی ہے۔ اس لیے جب 2/3 اکثریت کے ذریعے آپ ترمیم کر سکتے ہیں آئین میں اور چیف الیکشن کمشنر نیا مقرر کر سکتے ہیں، تو چیف الیکشن کمشنر کسی بھی آئینی عہدے پر، کل آپ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے خلاف مہم شروع کر دیں، پرسوں آپ کسی اور جج کے خلاف شروع کر دیں، پر کسی آپ کو پتہ جو احتساب بیورو کے چیئرمین تھے نیب کے جاوید اقبال، ان کے بارے میں بھی جتنا ہنگامہ کیا گیا، الزام لگائے گئے، ان کا بال بیکا نہیں ہو سکا۔ اور چیف الیکشن کمشنر کا تقرر جو ہے وہ پی ٹی آئی نے خود کیا تھا اپنی مرضی سے۔ آپ کسی جماعت کو یہ حق نہیں دے سکتے کہ جب اس کا مقدمہ زیر سماعت ہو تو وہ چیف الیکشن کمشنر کو کہے کہ اس کو بدل دیا جائے، یا کسی عدالت میں آپ کا مقدمہ زیر سماعت ہو تو آپ کہیں کہ یہ عدالت بدل دی جائے۔ اس طرح نظام مملکت نہیں چل سکتا۔
शामी साहब, जुडिशल काउंसिल की बात की, वहाँ जाने का भी तहरीक इंसाफ इरादा रखती है और फिर आप कह रहे हैं कि ये प्रेशराइज करना चाह रही है इस इदारे को, चूँकि फॉरेन फंडिंग का यहीं से जो फैसला महफूज हुआ है वो सुनाया जाना है। इसके साथ ही हम ब्रेक के जाने बढ़े, वापस आएंगे, इस पर मजीद बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। सियासतदानों की सियासी लड़ाई की नज़र मुल्की मईशत हुई, जिसके नतीजे में डॉलर बेलगाम और रुपया गैर मुस्तहकम हुआ है। महंगाई रोज़ ब रोज़ बढ़ती जा रही है। ये भी इम्कानात हैं कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा किया जाए, उससे मज़ीद महंगाई का बोझ इस गरीब आवाम पर ही पड़ेगा। लेकिन वो हुकूमत जो आई इसलिए थी हुकूमत में कि वो आवाम को इस महंगाई के बोझ से निकालना चाहती थी, उन्होंने मज़ीद आवाम पर महंगाई के बोझ लाद दिए इस चक्कर में कि हम मुल्क को बचाने के लिए, डिफ़ॉल्ट होने से बचाने के लिए मुश्किल फ़ैसले कर रहे हैं। लेकिन इनके मुश्किल फ़ैसलों की कीमत पाकिस्तान की आवाम को भुगतना पड़ रही है। वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ता इस्माइल ने आज कहा है कि वो महंगाई कम करने नहीं आए थे बल्कि मुल्क को बचाने के लिए आए थे और उन्होंने ऐसा किया है। हम समझते हैं कि हमने पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट से बचाया है, करंट अकाउंट डेफिसिट को मिनिमाइज़ करेंगे और इंशाल्लाह एक आध साल में इसको सरप्लस में बदल देंगे। तो हमने 3 महीने में ऐसी कोई चीज़ नहीं करी जिसकी वजह से जो है वो रुपए के अंदर की कदर में कमी आए, तो रुपए की ट्रू वैल्यू जो है वो इससे बहुत ज़्यादा है। अगले महीने इंशाल्लाह ताला ये प्रेशर ख़त्म हो जाएगा। जो शख्स इस नैच पे लेके आया था वो तो PTI है, वो तो इमरान खान है। लोगों को पैसे से लोगों को देने पड़ रहे हैं, ज़्यादा टैक्स देना पड़ रहा है, बड़ा मुश्किल बजट दिया है। दुनिया के देने 21 अरब डॉलर, आपके पास सिर्फ 9 अरब डॉलर रह गए। जो मुश्किलात आएंगी वो आएंगी और वो हम सबको बर्दाश्त करनी पड़ेंगी। दुकान वाला 12 लाख रुपए कमा रहा है, अगर हम 36,000 रुपये टैक्स मांग रहे हैं तो ज़्यादती तो नहीं कर रहे। जो 100-150 यूनिट से कम इस्तेमाल कर रहे हैं, जो मोहल्ले की बहुत छोटी दुकान है, उसके ऊपर से टैक्स माफ़ कर देंगे। मेरी ना महंगाई रोकने की मेरी नंबर 1 प्रायोरिटी रही है, ना ग्रोथ लाने की मेरी प्रायोरिटी रही है। एज अ मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस में शर्मिंदा हूँ कि मैं और कुछ नहीं कर सकता। IMF की प्रायर कंडीशन में से एक कंडीशन रहती है, कल सुबह इंशाअल्लाह ताला वो कंडीशन भी पूरी होगी। तो जो हुकूमत बात कर रही है उस पर हम यकीन करें, और साबिक हुकूमत ने जो कर दिया वो वाकई उन्हीं की इतनी बड़ी गलती थी जिसका खमियाजा अब आवाम भुगत रही है। इस पर बात करने के लिए माहिर मौशियात मोहम्मद सुहेल हमारे साथ मौजूद हैं। सुहेल, सबसे पहले तो ये बता दीजिएगा कि बार बार साबिक हुकूमत पर इल्ज़ाम लगाती है मौजूदा हुकूमत, क्या वो इल्ज़ामात दुरुस्त हैं उनके? और मिफ्ता इस्माइल साहब की इस बात पर यकीन कर लिया जाए कि मौजूदा हुकूमत ने फ़िलहाल ऐसा कोई इकदाम नहीं उठाया जिसकी वजह से डॉलर बढ़ा हो, रुपया वैल्यू हुआ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पाकिस्तान में भी और हमारे हमसाया और हम जैसे मुल्कों में भी ये जो सियासी खींचातानी है या इल्ज़ाम तराशी है, ये चलती रहेगी और चलती है। आपको याद होगा कि जब PTI हुकूमत आई थी तो वो भी इसी तरह के इल्ज़ाम लगा रही थी। अब ये जो कोलिशन गवर्नमेंट आई है वो भी इसी तरह के इल्ज़ाम लगा रही है। तो मेरे ख्याल में हमें बहुत ज़्यादा पॉलिटिक्स में उलझना नहीं चाहिए। हमें इकोनॉमिक रियलिटीज़ और जो माशी हकीकत है उसका तज्ज़िया करना चाहिए। जिस तरह आपने इब्तिदाई में डॉक्टर साहब, इसमें सच्चाई कितनी है जो मिफ्ता साहब फरमा रहे हैं? इसमें सच्चाई कितनी है कि जो प्रॉब्लम्स इकोनॉमी की इस वक्त चल रही हैं ये इमरान खान साहब और PTI की पॉलिसीज़ की वजह से? देखिए, कुछ हद तक सही है, 100% सही नहीं है। कुछ हद तक इसलिए सही है कि जो IMF से वादे किए गए थे वो पूरे नहीं हुए थे। इसलिए तो हम IMF के लोन में जो हमारा था वो 1 साल से रुका हुआ था। पहले हफीज़ शेख चाह रहे थे कि उसको IMF से ताल्लुकात बहाल किया जाए, फिर शौकत तरीन साहब ने तो बिल्कुल ही डिफरेंट एंगल से इकोनॉमी को बढ़ाने की कोशिश की, जिसकी गलती को उन्होंने खुद एक्सेप्ट किया। फिर शौकत तरीन साहब ने IMF के साथ एग्रीमेंट करने की कोशिश की, नहीं हुआ क्योंकि बहुत सारी जो कंडीशन थी वो फुलफिल नहीं की। तो इस हिसाब से तो सही है, मगर मेरे हिसाब से अगर आज कोई और भी हुकूमत होती तो शायद डॉलर 240 का नहीं तो 220-25 का ज़रूर होता, क्योंकि जो आज मईशत की हालत है उसमें सियासी अनसर्टनिटी से ज़्यादा दुनिया के जो इकोनॉमिक हालात हैं उसका भी किरदार है। अच्छा मोहम्मद सुहेल, ये बताइएगा कि इससे पहले साद रसूल के सवाल से पहले आप बता रहे थे कि इकोनॉमिक रियलिटी इस वक्त कुछ और है, सियासतदान जो हैं वो कुछ और बातें कर रहे हैं। इस वक्त हमारी मईशत का हकीकी चेहरा है क्या? देखिए, हमारी मईशत पिछले ख़ास तौर से 15-20 साल से हमने सिर्फ आर्टिफिशियल GDP को बढ़ाया है सियासी मकासद के लिए। जो भी हुकूमत हो उसने जाते जाते वो आने वाली हुकूमत पे मलबा डाल देती है
آرٹیفیشلی یا تو ڈالر کو رک کر یا پھر انٹرسٹ ریٹ کو کم کر کے جی ڈی پی بڑھا دی جاتی ہے. تو اس کا نتیجہ یہ ہوا ہے کہ ہم نے ہماری اکانومی کو اس طرح مینج کیا ہے سیاسی مقاصد کے لیے کہ پاکستان کا ڈیٹ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے. اب صورتحال دنیا کی یہ ہے کہ پاکستان کو کمرشل لون جو پاکستان 4-5 بلین ڈالر بآسانی لے لیتا تھا وہ نہیں مل رہا ہے. تو جب کمرشل لون نہیں مل رہا ہے تو پاکستان کے ریزرو گر رہے ہیں. جب پاکستان کے ریزرو گر رہے ہیں تو پاکستان کا روپیہ گر رہا ہے. جب پاکستان کا روپیہ گر رہا ہے تو پاکستان کا انفلیشن بڑھ رہا ہے. تو میرے حساب سے پولیٹیکل انسرٹنٹی کے ساتھ اکانومک ریسیشن جو دنیا میں آیا ہوا ہے جس کی وجہ سے پاکستان جیسے ممالک کو پیسے نہیں مل رہے. اور دوسرا جو یوکرین کی جو لڑائی ہے رشیا کی اس سے بالخصوص آئل اور ایل این جی کی جو قیمتیں ہیں اور کول کی وہ اتنی بڑھ گئی ہیں کہ پاکستان پہ اثر ہو رہا ہے. تو اگر کوئی اور بھی حکومت ہوتی تو میرے خیال میں اگر اتنے برے شاید حالات نہ ہوتے تو برے حالات تو ضرور ہوتے. صحیح. مفتاح اسماعیل صاحب نے جو آج بات کی ہے ایک اور شرط کی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک اور شرط رہ گئی ہے بس وہ پوری ہو جائے گی تو پھر قرضہ مل جائے گا. وہ کس طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ اب دیکھیں اگر وہ بتا دیتے تو زیادہ اچھا تھا. میرے حساب سے 3 چیزیں تھیں. ایک تھا بجلی کے ریٹ کا بڑھنا وہ تو حکومت نے بڑھا دیا ہے نوٹیفیکیشن آ گیا ہے. دوسرا ہے گیس کی قیمتوں کا بڑھنا جو آئی تھنک کیبنٹ کی اپروول رہتی ہے. اور تیسرا جو تھا وہ 4 بلین ڈالر کی کمٹمنٹ چاہتے تھے جو پاکستان کی فرینڈلی کنٹریز سے آ جائے. تو میرے خیال میں یہ گیس کی قیمت یا وہ 4 بلین ڈالر کی جو کمٹمنٹ ہے شاید اس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. صحیح. شامی صاحب آپ محمد سہیل سے کوئی سوال کرنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں میں سوال کیا کروں. جو مفتاح اسماعیل صاحب کہہ رہے ہیں وہ بھی غلط نہیں کہہ رہے اور جو اس سے پہلے عمران خان صاحب کہہ رہے تھے وہ بھی غلط نہیں کہہ رہے تھے اور شوکت ترین صاحب جو کہہ رہے تھے وہ بھی غلط نہیں کہہ رہے تھے. پاکستان کی اکانومی عمران خان صاحب کو بھی خستہ حالت میں ملی تھی. اس وقت بھی کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بہت زیادہ تھا اور جب وہ رخصت ہوئے ہیں اس وقت بھی کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بہت زیادہ تھا. ہم نے نسل در نسل قرضے لیے ہیں اور اپنے آپ کو ہم نے خود اس مشکل میں ڈالا ہے کہ ہماری آمدن کم رہی ہے اور ہمارے اخراجات زیادہ رہے ہیں. اس لیے حکومت جو بھی آئے اس کو یہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. جو موجودہ حکومت ہے مفتاح اسماعیل صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ غلط نہیں کہہ رہے ہیں, یہ درست بات ہے. لیکن ان کو یہ بھی اعتراف کرنا چاہیے کہ پھر وہ جو تنقید کر رہے تھے عمران خان صاحب پر اور وہ بھی کوئی مناسب تنقید نہیں تھی. اس وقت بھی حالات جو تھے سارا دباؤ ان کے اوپر ڈالا جا رہا تھا, بوجھ ان کے اوپر ڈالا جا رہا تھا. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ انہوں نے اس کی وجہ سے سبسڈی دی پیٹرول میں اور آئی ایم ایف سے معاملہ جو ہے اس کو کھٹائی میں ڈال دیا. تو یہ ہماری حکومتوں کو یہ سمجھنا چاہیے جو ریاست کے مسائل ہیں یہ حکومتوں کے مسائل نہیں ہیں. ان کو ذرا مل جل کر ان کو فیس کرنا چاہیے اور ایک دوسرے کو دھکا دینے کے لیے اور ایک دوسرے کو دھوکہ دینے کے لیے اور ایک دوسرے پر دباؤ بڑھانے کے لیے ان مسائل کو استعمال نہیں کرنا چاہیے. غلطی یہ ہے کہ ہم لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں اور لوگوں کو دوسروں کے خلاف اکساتے ہیں اور جبکہ ہمیں معلوم ہے کہ یہ مسائل ہیں نہ ایک دن میں پیدا ہوئے ہیں نہ ایک دن میں حل ہوں گے. برسوں کے مسائل ہیں اور حل ہوتے ہوتے بھی وقت لیں گے. اس کے لیے کمر ہمت باندھنا پڑے گی اور یہ ہمیں کوئی اقدام کرنا پڑے گا. اس لیے کہا جاتا ہے نا کہ آپ میثاق معیشت کریں, آپ بعض چیزوں پہ اتفاق کر لیں. حکومت کوئی آئے کوئی جائے ان چیزوں پر ہم عمل کرتے رہیں, ان کی طرف ہم اپنے مسائل کو حل کرتے رہیں. اگر ہم ایسا نہیں کریں گے تو یہ ہم اپنے آپ کو مزید مشکلات میں ڈالیں گے. اب آپ نے بالکل درست بات کی کہ ملکی مسائل کو حل کرنے کے لیے, معاشی مسائل کو حل کرنے کے لیے ہمیں لانگ ٹرم پالیسیز بنانے کی ضرورت ہے. سعد صاحب یہ عارضی حل ہے, ہمیں قرضہ مل جائے گا, وقتی طور پر ہمارے مسائل حل بھی ہو جائیں گے اور تمام سٹیک ہولڈرز کو معاشی فیصلہ سازی اور اتفاق رائے سے ہی. سہیل صاحب آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہی حل ہے, تمام سٹیک ہولڈرز کو لانگ ٹرم فیصلے لینے پڑیں گے معیشت کے لیے تاکہ حکومتیں آئیں جائیں لیکن ہماری معیشت کو اس سے کوئی فرق نہ پڑے, ہماری پالیسیز نہ تبدیل ہوں؟ جی اس کے علاوہ میرے خیال میں کوئی حل نہیں ہے. اگر آپ دنیا کی بہترین حکومت بھی پاکستان میں نافذ کر دیں تو وہ بھی معیشت کو نہیں سنبھال سکتی. ایسی معیشت جہاں پہ فسکل ڈیفیسٹ لگاتار 8% ہوتا ہو,
ایسی معیشت جہاں امپورٹ اور ایکسپورٹ کا جو گیپ ہے وہ 40-50 بلین ڈالر ہو. تو اس کے لیے اکانومک ایگریمنٹ کی یا اکانومک کنسنسس کی یا جو بھی آپ اس کو نام دیتے ہیں ضرورت ہے. نہ صرف اس کی ضرورت ہے, پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی بھی ضرورت ہے. میرا خیال میں سیاسی جماعتوں کو یہ سوچنا پڑے گا کہ چھوٹے چھوٹے جو پولیٹیکل ایشوز ہیں اس کو اپنا نیریٹو بنا کے ووٹس حاصل کرنے کے لیے وہ پورے ملک کو داؤ پہ لگا رہے ہیں. تو اس کے علاوہ اکانومک اسٹیبلٹی, اکانومک کنسنسس یا اکانومک ایگریمنٹ اور پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہی ایسی چیز ہے جو پاکستان کو اسٹیبلائز کر سکتی ہے. آئی تھنک میرے خیال میں یہ بھی سیاسی جماعتوں کو اپنے سلوگن کو صحیح کرنا پڑے گا کہ پاکستان کو ہمیں ترقی کی راہ پہ نہیں لے جانا. ہم نے دیکھا ہے کہ ترقی کی راہ پہ جاتے ہیں تو وہی ہوتا ہے جو 2018 میں ہوا کہ آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ 20 بلین ڈالر ہو گیا اور اس سال 18 بلین ڈالر ہو گیا. ہمیں معیشت کی استحکام چاہیے, اکانومک اسٹیبلٹی چاہیے, جس کے لیے بالکل صحیح شامی صاحب نے کہا اکانومک ایگریمنٹ کی ضرورت ہے. اکنامک ایگریمنٹ کی ضرورت ہے. ساتھ صاحب یہ ایگریمنٹ کرنے کے لیے تو بالآخر ان جماعتوں کو ساتھ بیٹھنا ہی پڑے گا. حکومت کسی کی بھی آ جائے, معاشی مسائل کے ساتھ مل کر کوئی بھی حکومت آگے نہیں لے جا سکتی. بالکل, اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں کہ ہماری چند چیزوں کے اوپر ایک نیشنل کنسنسس ہونا چاہیے, جس میں سے سب سے بڑی بات اکانومی اور معیشت ہے, جس پہ ہماری کچھ لانگ ٹرم اس طرح کی پالیسیز ہوں کہ حکومتیں بدلتی بھی رہیں, اس پالیسی کی نوک پلک سیدھی کر سکتی ہوں, لیکن اس کی ڈائریکشن کو ایک نیشنل کنسنسس کے ساتھ ڈٹرمن کرنا چاہیے. میں آپ کی اجازت سے ڈاکٹر صاحب سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں. بالکل آپ کے ڈاکٹر صاحب ذرا یہ بتائیے گا کہ آپ کے پروفیشنل اس کے اندر نالج میں ہم آئی ایم ایف سے چھٹکارا کیسے پا سکتے ہیں؟ کتنی دیر لگے گی؟ کیا کرنا پڑے گا کہ پاکستان آئی ایم ایف کے پاس ہمیں واپس جانے کی ضرورت نہ پڑے؟ کیونکہ سکسیس یہ نہیں ہے کہ آئی ایم ایف سے لون مل گیا, سکسیس یہ ہے کہ آئی ایم ایف سے لون لینے کی ضرورت نہ پڑے. اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ یہ سوال مجھ سے؟ جی محمد سہیل صاحب آپ سے ہی سوال. جی ڈاکٹر صاحب آپ سے. دیکھیں اس کے دو جواب ہیں. ایک یہ ہے کہ شارٹ ٹرم میں تو آئی ایم ایف سے چھٹکارا حاصل کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے. پچھلی حکومت نے بھی جو پی ایم ایل این کی تھی انہوں نے آئی ایم ایف سے لون لیا تھا, پھر اس کے 2 سال بعد 3 سال تک آئی ایم ایف نہیں آیا تھا. اسی طرح مشرف صاحب کا جب رجیم تھا تو وہاں تو انٹرسٹنگ بات تھی, شوکت عزیز صاحب نے پری میچور کر دیا تھا, آئی ایم ایف کو کہا تھا آپ اپنے پیسے لیں, ہمیں آپ سے ایگریمنٹ نہیں کرنا ہے. تو ان دونوں کے لیے کرنٹ اکاؤنٹ جو ہے وہ سرپلس میں ہونا چاہیے, کم از کم کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ کم ہونا چاہیے. اس کا حل یہی ہے کہ آپ نے امپورٹ کو کم کرنا ہے اور ایکسپورٹس اور ریمیٹنس کو بڑھانا ہے. تو یہ تو شارٹ ٹرم سولوشن ہے. لانگ ٹرم سولوشن وہی ہے جو میرے خیال میں کچھ حد تک ہم انڈیا اور بنگلہ دیش کو فالو کریں. ہم نے اپنے فارن ایکسچینج ریزروز کو بڑھانا ہے, ہم نے اپنے ٹیکس بیس کو بڑھانا ہے. جو 9% ٹیکس ٹو جی ڈی پی ہے, اگر یہ رہا تو اگلے 100 سال تک پاکستان آئی ایم ایف کے ساتھ ہی رہے گا اور بھیک ہی مانگتا رہے گا. اسی لیے اسی طرح اگر ہماری ایکسپورٹس اتنی کم رہی تو بھی پاکستان جو ہے آئی ایم ایف سے بھیک مانگتا رہے گا اور اسی طرح حالات رہیں گی. تو اگر یہ کنسسٹنٹ گورنمنٹ ہو, جو میں نے کہا پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی ضرورت ہے, اگر ایک حکومت کم از کم 5 سال ہو اور اس کو حکومت کرنے کا موقع دیا جائے اور جو اپوزیشن ہے اس کے ساتھ تعاون کریں, اس کے ساتھ بیٹھیں, کمیٹیز میں ڈسکشن کریں, اپنی رائے دیں اور کنسسٹنٹلی ہمارے ریونیوز اور کنسسٹنٹلی ہماری ایکسپورٹ بڑھیں, تو پھر میرے خیال میں 5 یا 10 سال کے بعد آپ آئی ایم ایف سے پرماننٹلی تو نہیں کہوں گا میں, لانگ ٹرم چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں. آپ کو یہ بھی پتا ہوگا کہ بنگلہ دیش جس کی جی ڈی پی 6% سے زیادہ بڑھ رہی ہے, جہاں پہ انفلیشن 10% سے نیچے ہے, جہاں پہ فارن ایکسچینج ریزرو 38 بلین ڈالر ہے, وہ بھی آئی ایم ایف کی طرف جا رہا ہے کیونکہ دنیا کے حالات بہت ہی ابتر ہو گئے. تو میرے خیال میں 10-20 سال کے بعد اگر ہمیں دوبارہ آئی ایم ایف جانا پڑے جس طرح بنگلہ دیش گیا ہے تو اس میں حرج نہیں ہے, مگر اگر لانگ ٹرم ہمیں چھٹکارا حاصل کرنا ہے تو ایکسپورٹس اور ریونیو کو بڑھانا ہوگا. ریونیو اور ایکسپورٹس کو بڑھانا ہوگا. محمد سہیل صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ اگر لانگ ٹرم میں ہمیں آئی ایم ایف سے چھٹکارا حاصل کرنا ہے. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. اس کے ساتھ ہی بریک کی جانب بڑھیں, واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन। 14 रोज से बलूचिस्तान सैलाब की नज़र है। फसलें, घर तबाह, इलाका मकीन, खुले आसमान तले बेआसरा अपनी रातें गुजारने पर मजबूर हैं। मवेशी नज़र हो गए सैलाब के। बच्चों के हवाले से भी ऐसी तस्वीर, ऐसी वीडियोज़ हमने सोशल मीडिया पर देखी कि दिल दहल जाएं। लेकिन बिलाखिर उसके बाद हुक्मरानों को भी कुछ ख्याल आया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कल सैलाब ज़दा इलाकों का दौरा किया है और मुतासरीन के लिए इमदाद का ऐलान भी किया है और इमदादी सरगर्मियों को मज़ीद तेज़ करने की हिदायत दी गई हैं। बलूचिस्तान की सूरत हाल है क्या, इस हवाले से ब्यूरो चीफ कोयटा इरफान सईद हमें तफसीलात बताने के लिए हमारे साथ हैं। इरफान, बताइएगा, पाक फ़ौज की इमदादी सरगर्मियाँ यहाँ पर जारी हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी यहाँ पर आए। इंतज़ामी तौर पर आप क्या देख रहे हैं? इंतज़ामिया भी आपको एक्टिव नज़र आ रही है? जी देखिए, ये बारिशों का जो सिलसिला शुरू हुआ उसके बाद बलूचिस्तान का कोई ऐसा नहीं जहाँ पर हालिया बारिशों से तबाही ना फैली हो। 130 अफराद अब तक की जो इतलात है वो इसमें जाँ बाक हुई है। वो इतलात है जो PDMA की जानिब से फराहम की गई मीडिया को। लेकिन इसके अलावा जो दूसरे जो इलाके जहाँ पे कनेक्टिविटी नहीं है, मोबाइल फ़ोन सर्विस नहीं है, वहाँ पे लोग अभी भी मुंतज़िर हैं इमदाद के और उनसे कोई राब्ते नहीं हो रहे हैं। तो वो अब तक उसका डेटा अब तक इकट्ठा नहीं हुआ। लेकिन मजमूई तौर पर अब तक जो PDMA की जानिब से बताया गया 130 के करीब जो अफराद जाँ बाक हुए, जिनमें बच्चे, ख़वातीन और मर्द शामिल हैं। इरफान, ये बताइएगा कि कल चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान हमारे शो में थे और उन्होंने कहा कि ये जो खबर है कि इंतज़ामिया नहीं जा रही, ये मीडिया कुछ ऐसी पॉकेट्स दिखा देता है जहाँ पर इंतज़ामिया मौजूद ना हो, वरना इंतज़ामिया पूरी तरह फ़ाल है और लोगों को सेफ्टी की तरफ पहुँचा रही है। इसमें क्या हकीकत है? आपने क्या देखा? इंतज़ामिया, ठीक है सैलाब आया, डिज़ास्टर है, उसमें लोगों को बहुत सी तकलीफ़ तो होगी, लेकिन इंतज़ामिया क्या पूरी तरह फ़ाल नज़र आ रही है? देखिए, जो इतलात थी जो मुख्तलिफ एरियाज में जहाँ पे इंतज़ामिया की लापरवाही देखने को मिली, वो लसबेला का इलाका था जहाँ पे डिप्टी कमिश्नर और दीगर जो इंतज़ामी अफसरान वो वहाँ पे गायब थे। लेकिन जो PDMA की जो टीमें थी वो वहाँ पे अभी भी इलाके में जो रिलीफ का काम है, रेस्क्यू का काम है, वो जारी रखे हैं। पाक फौज इस हवाले से हम बात करें तो वो इस वक्त उनके जो हेलीकॉप्टर्स हैं वो रेस्क्यू का काम कर रहे हैं। देखिए, बलूचिस्तान बहुत वास्ट एरिया है जहाँ पे रोड के जरिए बेशतर अजला का जो है वो रास्ता मुनक़ता हो गया, बड़े बड़े सैलाबी रेले हैं। अब उसकी बहाली के लिए कुछ वक्त लगेगा। अगरचे अभी बारिशों की सूरत हाल थोड़ी सी थम गई है और जो सैलाबी सूरत हाल, जो पानी भी नीचे आना शुरू हो गया, कम होना शुरू हो गया, लेकिन जो इंफ्रास्ट्रक्चर था, जो रोड से, वो अभी तक उसकी बहाली का काम शुरू नहीं हुआ। इसमें थोड़ा वक्त लगेगा। कल प्राइम मिनिस्टर दोबारा कोयटा तशरीफ ला रहे हैं, जहाँ से वो चमन और किला अब्दुल्ला और मुख्तलिफ एरियाज का भी विजिट करेंगे और कोयटा एयरपोर्ट पे ही उन्हें को ब्रीफिंग दी जाएगी और जो सूरत हाल है उसके बारे में उन्हें बताया जाएगा। लेकिन मजबूरी तौर पर जो देखा जाए तो बलूचिस्तान में इस वक्त बाज़ ऐसे एरिया अभी भी मौजूद हैं जहाँ पर इंतज़ामिया वहाँ पर एक्टिव नज़र नहीं आ रही। आप कह रहे हैं बाज़ अभी भी ऐसे एरियाज मौजूद हैं जहाँ पर इंतज़ामिया एक्टिव नज़र नहीं आ रही। बहुत शुक्रिया। ब्यूरो चीफ कोयटा इरफान सईद हमारे साथ मौजूद थे। शामी साहब, सद अफसोस के सियासतदानों को अपनी सियासी लड़ाइयाँ, सियासी मफाद तो नज़र आता है। आप समझते हैं कि सियासतदानों ने बहुत ही निहायत ही गफलत दिखाई है? इससे पहले कि वो अपनी लड़ाइयों में मगन रहते, उन्हें 14 रोज हो गए हैं सैलाब को, वहां पर मुतवज्जे होना चाहिए था। देखिए, जाहिर है कि जब तबाही इतनी बड़ी हो तो फिर गुस्सा भी आएगा, अज़ार गम भी होगा, लेकिन हुकूमत जो है और फ़ौज जो है वो अपने अपने तौर पर तो काम कर रही हैं। और आप देखिए जो NGOs हैं हमारी, वो भी काम कर रही हैं। यहाँ लाहौर से भी बहुत अदारे जो हैं गए हैं, वहाँ मसरूफ़ हैं बलूचिस्तान में। हम असल में मसला ये है, हमारे यहाँ लॉन्ग टर्म प्लानिंग नहीं है। जब बारिश होती है हम उसका पानी संभाल नहीं पाते, और जब बारिश नहीं होती तो फिर हम कहत साली का शिकार हो जाते हैं। ज़रूरत इस बात की है कि हम ऐसे डैम्स बनाएं, ऐसे ज़ेरे ज़मीन स्टोरेज का एहतमाम करें ताकि बारिश का पानी जो है उसको महफूज किया जा सके। जब तक हम ऐसा नहीं करेंगे, अब देखिए लाहौर शहर में ज़ेरे ज़मीन स्टोरेज बनाए गए हैं। स्टोरेज आप कह रहे हैं शामी साहब, ऐसा होना चाहिए। साहब, मुझे क्लोजिंग की जाने बढ़ने, क्विकली बता दीजिएगा, जो सियासतदान गफलत दिखा रहे हैं उसका खमियाजा गरीब आवाम वहां पर भुगत रही है।
آپ نے درست فرمایا، اور اس سارے کے اندر ایک ادارہ ہے جس کی تعریف کرنی بڑی ضروری ہے، اور وہ ادارہ ہے یہ NDMA اور PDMA کا، جو نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی ہے۔ بالکل، آپ کہہ رہے ہیں کہ ان اداروں کی تعریف کرنا بنتی ہے، لیکن انتظامیہ ہمیں اس طرح سے ایکٹیو نظر نہیں آ رہی جتنی نظر آنی چاہیے تھی۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام سے اجازت دیجیے، آپ سے اگلے ہفتے ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔